بہ ہا ونی رتن چیت آب یت رتن گاڑ بولت نہ ہین گاڑ یت نبرم نیون تم آن تم گاڑ کی ہن مل تو یت گام تی واتے فائدہ مگر سڑکی سی فائدہ اس کھی نت پہ لاگن ڈک بیگ یہ آج تہ ڈک بیگ لگت یپر پکان یپر آس عوام کی آہزاری ہو یا لوگوں کے مشکلات ہو سڑک کی خستہ حالی ہو یا میکڈمائزیشن کا کام ہو دونوں صورتوں میں لوگوں کے مشکلاتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اگرچہ گورنمنٹ ایک طرف لوگوں کے راز رسانی کے دعوے کر رہی ہے تو وہی دوسری جانب عام عوام غریب عوام آج کے اس جدید دور میں بھی سڑک جیسے سہولیات سے متاثر ہے. جی ہاں ہم بات کر رہے ہیں جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیان کے پرسو گاؤں کی. یہاں پہ یہ میرے پیچھے آپ جو یہ روڈ دیکھ رہے ہو پچھلے 20 سالوں سے خستہ حال پڑا ہوا ہے. آج گئے 2003 یعنی کہ بہا پہ آٹو چلاو مگر یہ روڈ حسن ٹھیک گھن نہ اور نہ مطلب کھانا توجہ نہ پرسانہ صرف یہ روڈ پڑس پہ بٹ گنڈ گھن لیکن بٹ گنڈس کور تم مطلب یہ سا مرمت تک مگر یہ میانہ خیال تم دپے دپے تراو دہی رت بعد یت میگڑم مگر تم وی گئے ٹور وری تن پہ تروک نا میانہ خیال یہ کہ میانے دماغ میں یہ تم ترتی گاڑ بیول تک یت آب واب برابر روزان یہ سا ہر ہر دہ یعنی کہ رتس من کم گھن آب واب کہین بہوانی رتن یت آب یت رتن گاڑ بیول یت نہ ہین گاڑ یت نبرم نیون تم آن تم گاڑ کی ہن مل تو یت گام تی واتے فائدہ مگر سڑکی سی فائدہ اس کھین نت کرتن یہ روڈ بند اچھا ڈی سی صاحب یہ عرضی اس کہ یہ دیتو توجہ یہ کرتو یہ ترتو میگڑم اس دیتو نظر برابر یہ پہ تم روڈ کرو کمپلیٹ یہ کرتو کمپلیٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے شپین روزان جناب شپین پڑسو اس روزان آج برو 10 ورری روڈس ترومت میگڑم مگر تن پہ تروک یت تن پہ یت کہین تہ پرسان اچھے شپین کس ڈی سی صاحب کران گزارش مہربانی کرت یت روڈس ترے میگڑم اوتر اس اکہ دہ امچ ڈی سی صاحب یور تم ترمت دورس مگر یپر یل روڈچ کنڈیشن وچت نس آئے تم یپر کی تم درائے ہپر ہار وٹ کن نو روڈ کرمت نو روڈ بنوک تپر تم درائے تپر یپر نس آئے تم تن پہ کی سون روڈ بالکل خراب گومت اس کران ڈی سی صاحب گزارش سنس روڈس تلتو پرسان یت ترتو اس میگڑم اس آج تہ پہ لاگن ڈک بیگ اس آج تہ ڈک بیگ لگت یپر پکان یپر اس مدرسہ مدرسہ یپر اس سکول اس یپر سکول شرین پرابلم گھن درسگاہ کن طلبہ پرابلم گھن مسجد والن پرابلم گھن تھی وچو یہ روڈ روڈ بالکل خراب گومت مہربانی کرت گورمنٹس یپر تہ روڈ کن پکان تھی کتنا مشکل یپر مشکل پرابلم پرابلم کھڑا یہ پرابلم تھی گورمنٹس گزارش کران کہ یہ روڈ یہ گھس مرمت گھن یہ گھس میگڑم ویگڑم چون روڈ روڈ شروع گھن میگڑم چون